सूली रांगली ते खून दिया तारिया, सूली रांगली ते खून दिया तारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया, सूली रांगली ते खून दिया तारिया, सूली रांगली ते खून दिया तारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया। मसीह यीशु में आप सबको मेरा सलाम पहुँचे और मैं आप सबको एक दफ़ा फिर वेलकम कहता हूँ और ईमान रखता हूँ कि आप यीशु के बारे में जो सीख रहे हैं वो आपकी ज़िंदगी में ना सिर्फ आप बल्कि मुस्तकबिल में भी काम आएगा और ना सिर्फ आप बल्कि लोग आपसे बरकत पाएंगे और लोग आपके ज़रिए से यीशु को जानेंगे। तो एज़ यूजुअल मैं शुरू करने से पहले आपसे सवाल करता हूँ कि सबसे पहला सबक हमने जो सीखा था वो किस बारे में था? कोई टेक्स्ट कोई उसमें चैट में लिख सकता है या बता सकता है? ये सबक की अज़लियत के बारे में। जी, पहला सबक हमने सीखा था खुदावंद यीशु मसीह अज़ली हैं, यानी हमेशा से हैं। वो उनकी क्रिएशन नहीं हुई, उनको बनाया नहीं गया, वो पैदा नहीं हुए, बल्कि वो हमेशा से मौजूद हैं। ठीक है, तो ये पहला सबक था। और दूसरे सबक में हमने सीखा था कि यीशु एक ऐसा शख्स है या ऐसी हस्ती है कायनात में, एक वाहिद ऐसी हस्ती है जिसके बारे में कलाम के यानी कलाम मुकद्दस जो हम पढ़ते हैं बाइबल के शुरू इब्तदाई वक्त से उसका ज़िक्र आता है और बार बार करीबन हर किताब में उसके बारे में कुछ ना कुछ कहा गया है। और वो कहाँ कहाँ कहा गया है उसके बारे में हम सीख रहे हैं। पिछले सबक में हमने सीखा था कि दाऊद नबी जो है वो यीशु के बारे में क्या फरमाते हैं और उन्होंने क्या क्या नबूवतें दी उसके बारे में। और पहले हमने ये भी सीखा कि इस्तिस्ना की किताब में क्या कहा गया, फिर उसके बाद अहबार की किताब में क्या कहा गया, फिर ज़बूर में दाऊद नबी ने क्या कुछ खुदावंद यीशु के बारे में कहा। ये सब हमने सीखा और उसको नए अहदनामे में भी देखने की कोशिश की। तो अजीज़ों, आज हम उसी चीज़ को जारी रखेंगे और आज हम यशायाह नबी के सहीफ़ों से और उसके बाद यिर्मयाह नबी की, फिर मीका का, ज़करिया का और जो बुक किताबें हैं उनमें से वो यीशु के बारे में क्या फरमाते हैं, क्या बताते हैं हमें कलाम में, हम ये देखने जा रहे हैं। तो अजीज़ों, यशायाह नबी की किताब में जब हम यीशु के बारे में जो पेशन गोइयाँ देखते हैं तो जो सबसे बुनियादी पेशन गोई है वो है यीशु का कुमारी मरियम से पैदा होना या कुमारी माँ से उसका जन्म होना। जी हाँ, मुकद्दसा मरियम के पास फरिश्ते के आने से हज़ारों साल पहले, कई सौ साल पहले ये बात यशायाह नबी ने पहले से बता दी थी और हम इसे बहुत अच्छी तरह जानते हैं जो मसीही लोग हैं, लेकिन फिर भी हम उनके हवाले इसलिए लिखवा रहे हैं आपको, ताकि आपको अगर किसी से बात करते हुए बताना पड़े तो आप उसको जल्दी से बयान कर दें। यशायाह नबी की किताब में उसके 7 बाब की और उसकी 14 आयत जो है वो हमें इस तरह से बताती है। यशायाह नबी के सहीफ़ा और उसका 7 बाब और उसकी 14 आयत, यहाँ लिखा है खुदावंद के कलाम में, लेकिन खुदावंद तुमको एक निशान बख्शेगा, देखो एक कुमारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और वो उसका नाम
इमैनुअल रखेगी। जी हाँ, तो उसका नाम जो है इमैनुअल रखा जाएगा। और ये हमें बाद में जब फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास आया तो उसने इसके बारे में यही बात मत्ती रसूल की इंजील पहले बाब की 23 आयत में उसे बताई। हम इसे पढ़ते हैं, जो कि ये जो हवाला ये यूसुफ से फरिश्ते ने बात करते हुए उसे बताई थी। तो इसी तरह से फिर हम देखते हैं कि फिर खुदावंद यीशु के बारे में 9 बाब की ईसाया 9 बाब की और 6 और 7 आयत भी इसी के बारे में बात करती है। यहाँ इस तरह से लिखा है ईसाया 9 बाब और उसकी 6 आयत में, इसीलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा ना होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी मुमलकत पर आज से अबद तक हुक्मरान रहेगा और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल फ़ाज की गयूरी ये कर दिखाएगी। अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह का कुंवारी मरियम से पैदा होना ये कोई हादसा नहीं था, ये खुदा बाप की शुरू से प्लानिंग थी। और इसीलिए जब खुदा कुछ प्लान करता है तो खुदा के कलाम में हम सीखते हैं कि खुदा किसी भी अपनी बात को या अपने प्लान को एक्सिक्यूट नहीं करता जब तक वो अपने नबियों पर उसे ज़ाहिर ना कर दे। इसलिए खुदावंद मुकद्दसा मरियम का कुंवारेपन में हामला होना जो है ये जो है पहले से मुकर्रर था। और खुदा ने ईसाया नबी के सहीफ़े में 2 जगह इसका ज़िक्र करके हमें बताया है। और फिर ईसाया नबी खुदावंद यीशु को मुनसिफ खुदा भी कहते हैं, यानी इंसाफ करने वाला। अगर आपके पास वक्त है तो मैं इसे पढ़ देता हूँ ईसाया नबी की किताब में ही, और उसके 11 बाब की 3 आयत इस तरह से लिखा है, उसकी शादमानी खुदावंद के खौफ में होगी और वो ना अपनी आँखों के देखने के मुताबिक इंसाफ करेगा, ना अपने कानों के सुनने के मुआफिक फैसला देगा, बल्कि वो रास्ती से मस्कीनों का इंसाफ करेगा और अदल से ज़मीन के खाकसारों का फैसला करेगा। अजीज़ों, खुदावंद यीशु एक आदिल और मुनसिफ रूह के तौर पर इंट्रोड्यूस पहले से करा दिया गया, यानी इंसाफ करने वाला। और खुदावंद यीशु खुद सिर्फ इंसाफ करने वाला नहीं था। हम नए अहदनामा में देखते हैं कि जब शागिर्द उससे कहते हैं, पतरस रसूल ख़ास तौर पे कहता है कि खुदावंद हम तो अपना सब कुछ छोड़ के तेरे पीछे हो लिए हैं, हमें क्या मिलेगा? तो खुदावंद यीशु ने कहा कि तुम 12 तख्तों पर बैठकर इज़राइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे, अदल करोगे। वो खुद आदिल खुदा है और आगे फिर वो आदिल उसकी जो अदालत है वो आगे डिस्ट्रीब्यूट होती है, ठीक है। सुप्रीम कमांडर है वो, और उसके बाद हाई कोर्ट है। हाई कोर्ट किनकी है? वो जो खुदावंद यीशु ने अपने शागिर्द चुने थे, वो उनका 12 कबीलों का इंसाफ करेंगे। और उसके बाद जो खुदावंद की रूह में खुदा के लिए जिन्होंने अपनी जान दी है, उसकी राह में जिन्होंने अपनी जान दी है, वो लोगों का इंसाफ करेंगे। तो अजीज़ों, ये कोई छोटी बात नहीं है जो हम इस तरह से इसे देखें, बल्कि वो यीशु जो है वो इंसाफ करने वाला खुदा है। और वो हमें इसी तरह से खुदा का कलाम जो है वो हमें सिखाता है। और वो यही नहीं बल्कि वो जो खुदावंद यीशु है वो जंग को मौकूफ़ कराने वाला है। जंग को मौकूफ़ यानी ख़त्म कराने वाला, जंग को ख़त्म कराने वाला खुदावंद है। उसके बात वो क्या कहना चाहिए,
آگے جنگ نہیں ہوگی جب خداوند یسوع کا بادشاہت شروع ہوگی، جیسے اس وقت آسمان پر ہے، جب زمین پر بھی اس کی بادشاہت ہوگی۔ اور پھر خداوند یسوع کے بارے میں عیسائی نبی فرماتے ہیں کہ وہ نجات دہندہ ہے، یعنی وہ کیا ہے؟ نجات دہندہ۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے ساتھ کھولیں عیسائی نبی کا صحیفہ 63 باب کی پہلی آیت، کوئی بھی پڑھے یا میں پڑھ دیتا ہوں جلدی سے۔ جی ہاں، عیسائی نبی کا صحیفہ اور اس کا 63 باب، اس کی پہلی آیت، وہاں لکھا ہے، یہ کون ہے جو ادوم سے اور سرخ پوش پہنے بصرا سے آتا ہے، یہ جس کا لباس درخشاں ہے اور اپنی توانائی کی بزرگی سے خرامہ ہے۔ اور خدا کا کلام فرماتا ہے، یہ میں ہوں جو صادق القول اور نجات دینے پر قادر ہوں۔ ہاللیلویہ! ہمارا خداوند نجات دینے پر قادر ہے، اور کون ہے وہ؟ صادق القول، یعنی اس کی باتوں میں جھوٹ اور کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے جس کو ہم نوٹ کریں اور ہم کہیں کہ بھئی یہ خداوند یسوع کے منہ سے بات جو نکلی وہ جھوٹی ثابت ہوئی، نہیں، وہ صادق القول ہے، وہ اپنی باتوں میں سچا ہے۔ اسی لیے اس نے کئی دفعہ کہا کہ میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں، I tell you the truth۔ اور اس نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، اور سچائی جو ہے وہی، حق جو ہے وہی سچ بول سکتا ہے، اور وہی جو ہے اس کو سنبھالنے والا ہے، نجات دینے پر وہ قادر ہے اور قدرت والا ہے۔ اسی بات کو یرمیہ کی 23 باب کی 6 آیت میں بھی بیان کیا گیا، آپ نوٹ کر لیں، آپ ضرور پڑھیے گا اس کو، کہ خداوند یسوع جو ہے وہ نجات دینے پر قادر ہے اور وہ قدرت والا ہے، اور وہ اسی لیے آپ کا اور میرا فدیہ دینے والا خداوند ہے۔ اور 59 کی 20 آیت میں آپ کے سامنے دیکھتا ہوں، یہ اور خداوند فرماتا ہے کہ صہیون میں سے ان کے پاس جو یعقوب میں خطا کاری سے باز آتے ہیں، ایک فدیہ دینے والا آئے گا۔ عزیزو، یسوع تو ابھی دنیا میں نہیں آیا تھا، تو کتنے سینکڑوں سال پہلے عیسائی نبی نے بتایا کہاں آنا ہے؟ یعقوب کے لوگوں میں، جو یعقوب کی نسل کے جو لوگ ہیں ان میں، اور ان کی خطا کاریوں کے سے جو باز آ جائیں گے ان کے لیے آ رہا ہے۔ کون؟ فدیہ دینے والا۔ سو نجات دینے والا یسوع ہے، فدیہ دینے والا یسوع ہے، ٹھیک ہے، اور جنگ موقوف کرانے والا یعنی بند کرانے والا یسوع ہے۔ اور جو خداوند یسوع ہے وہ ہمارے لیے اور آپ کے لیے ایک ایسی خوشخبری ہے جو سارا وقت ہمارے لیے باعث برکت بنی رہتی ہے۔ اور اگر آپ کو وقت ملے، آپ جب گھر جائیں گے تو آپ یسوع کے بارے میں بہت خوبصورت آیات ہیں، میں ساری پڑھ نہیں سکتا کیونکہ وقت کی کمی ہوتی ہے، تو آپ لکھ لیں عیسائی نبی کے صحیفے میں سے 42 باب کی 1 سے 8 آیت تک جو ہے بہت ساری یہاں خوشخبریاں لکھی ہوئی ہیں، جو آپ اسے پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ مثال کے طور پہ میں صرف اس میں سے 2-1 پڑھ دیتا ہوں۔ پہلی اور دوسری آیت، دیکھو میرا خادم جس کو میں سنبھالتا ہوں، میرا برگزیدہ جس سے میرا دل خوش ہے، میں نے اپنی روح اس پر ڈالی ہے، وہ قوموں میں عدالت جاری کرے گا۔ پھر یہاں منصف یسوع کا ذکر آتا ہے عدالت کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، وہ نہ چلائے گا، نہ شور کرے گا، نہ بازاروں میں اس کی آواز سنائی دے گی، ٹھیک ہے۔ لیکن آخر میں 8ویں آیت جو میں نے آپ سے کہا لکھا کہ تو اندھوں کی آنکھیں کھولے اور اسیروں کو قید سے نکالے، اور ان کو جو اندھیرے میں بیٹھے ہیں قید خانہ سے چھڑائے۔ ہم دیکھتے ہیں نئے عہد نامہ میں کہ جب یوحنا بپتسمہ دینے والے نے اپنے شاگردوں کو بھیجا
تو انہوں نے کہا کہ آنے والا مسیحا تو ہی ہے یا ہم کسی اور کا انتظار کریں؟ تو خداوند یسوع نے فرمایا اور ان شاگردوں سے کہا کہ اسے جا کر کہو، کیا کہو؟ کہ اندھے دیکھتے ہیں، گونگے بولتے ہیں، لنگڑے چلتے ہیں، اور جو لنگڑے چلتے ہیں اور مردے زندہ کیے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں خداوند یسوع کہہ رہے کہ میرے منہ کا یقین نہ کرو میں جو کہہ رہا ہوں میری باتوں کو، لیکن جو کام ہو رہے ایکسکیوز می جو کام ہو رہے ہیں وہ جا کے بتاؤ۔ تو عزیزو، یسایہ نبی نے بہت پہلے اس کے بارے میں بتا دیا تھا، اور اگر آپ کو وقت ملے اچھی طرح سے تو اگر آپ یسایہ نبی کے صحیفے میں سے 53 باب پڑھیں تو 53 باب پورا خداوند یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہوا ہے۔ آپ ضرور اسے پڑھیے گا تاکہ آپ کی جو روحانی آنکھیں ہیں وہ کھلیں اور آپ اس کی حقیقت کو جان سکیں کہ خداوند یسوع آپ کے پاس کیوں آیا تھا۔ آپ کی اور میری نجات کے لیے صرف نہیں آیا، صرف فدیہ دینے کے لیے نہیں آیا، وہ خدا کے روح کی خوشخبری کے لیے آیا ہے، کیونکہ اسے مسح کر کے بھیجا گیا ہے۔ یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 61 باب اور اس کی 1 سے 3 آیت ہمیں اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اگر ہم اس کو پڑھ سکیں تو اس میں اسے مسح کر کے خداوند نے بھیجا تھا تاکہ وہ خوشخبری کا پیغام دے سکے۔ یہاں لکھا ہے یسایہ نبی کا صحیفہ 61 باب اس کی پہلی 3 آیتیں، خداوند کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خداوند کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں۔ صہیون کے غمزدوں کے لیے یہ مقرر کروں کہ ان کو راکھ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن، اداسی کے بدلے ستائش کی خلت بخشوں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں اور اس کا جلال ظاہر ہو۔ عزیزو، یہ ہے ہمارے خداوند یسوع مسیح، مسح کر کے بھیجا گیا۔ اور کب بتا رہے ہیں؟ کون بتا رہا ہے؟ یسایہ نبی بتا رہا ہے۔ کتنے دنیا میں لوگ ہیں جو اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، کسی کے بارے میں بائبل کی ان کتابوں میں ہمیں اس طرح کی ڈیٹیل وہ نہیں ملتی۔ اور جب خداوند یسوع مسیح نے کھڑے ہو کر اپنا خدمت کا کام شروع کیا تھا جب، تو ہیکل میں جا کر جب انہوں نے پہلا حوالہ پڑھا تو یہی انہوں نے پڑھا، اور پھر خداوند یسوع نے کہا کہ آج یہ نوشتہ پورا ہوا۔ کیا ہوا؟ آج یہ نوشتہ پورا ہوا۔ عزیزو، کتنی خوشی کی بات ہے کہ خداوند یسوع کے بارے میں جو کئی سو سال پہلے کہا گیا تھا وہ نوشتہ پورا بھی ہوتا ہوا نظر آیا۔ ٹھیک ہے، تو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ خدا کے روح سے مسح ہو کر آنے والا، فدیہ دینے والا، نجات دینے والا، نجات دینے پر قادر جو ہے، وہ ہماری زندگی کے لیے خدا نے ان کے بارے میں سارے نبیوں کے ذریعے سے کچھ نہ کچھ کہلوایا ہے۔ جی ہاں عزیزو، ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، یرمیہ نبی کی کتاب میں بھی اس کے بارے میں ذکر ہے۔ یرمیہ بھی یسوع کو بادشاہ کہتے ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو تو یرمیہ 23 باب میں کھول لیں میرے ساتھ، یرمیہ 23 باب اور اس کی 5 اور 6 آیت آپ اس میں دیکھیں، اس میں بادشاہ اور نجات دینے والے کی بات کی گئی ہے۔ امید ہے آپ نے کھول لیا ہوگا۔ جی ہاں، 5ویں آیت میں، دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے کہ میں داؤد کے لیے ایک صادق شاخ پیدا کروں گا اور اس کی بادشاہی ملک میں اقبال مندی اور عدالت اور صداقت کے ساتھ
ہوگی، اور اس کے ایام میں، اس کے دنوں میں کیا ہونے جائے گا؟ یہودا نجات پائے گا اور اسرائیل سلامتی سے سکونت کرے گا، اور اس کا نام یہ رکھا جائے گا، خداوند ہماری صداقت ہے۔